مولا حسین آپ کو اکبر کا واسطہ، مولا حسین آپ کو اکبر کا واسطہ، اکبر کا واسطہ علی اصغر کا واسطہ، اکبر کا واسطہ علی اصغر کا واسطہ، آمد قبول کیجئے زوار آئے ہیں، ان دوستاں سے آپ کے زوار آئے ہیں، ان دوستاں سے آپ کے زوار آئے ہیں، صدقہ جری کے باتوں کا دے دیجئے شہار، صدقہ جری کے ہاتھوں کا دے دیجئے شہار، صدقہ جری کے دیدار عاشقوں کو کرا دو شہ خدا، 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 ملنے کو تم سے چھوڑ کے گھر پار آئے ہیں، ان دوستاں سے آپ کے زوار آئے ہیں، ان دوستاں سے آپ کے زوار آئے ہیں، دیدار عاشقوں کو کرا دو شہ خدا، دیدار عاشقوں کو کرا دو شہ خدا، دیدار عاشقوں کو کرا دو شہ خدا، تم سے چھوڑ کے گھر بار آئے ہیں، تم سے آپ کے زوار آئے ہیں، تم سے آپ کے زوار آئے ہیں، آئی ہے قافلے میں کنیز مصاصا، آئی ہے قافلے میں کنیز مصاصا، آئی ہے قافلے زوار آئے ہیں، ان دوستاں سے آپ کے زوار آئے ہیں، ان کو شفا دو پوچھے مسوروں کا واسطہ، ان کو شفا دو پوچھے مسوروں کا واسطہ، آقا غلام عابد بیمار آئے ہیں، ان دوستاں سے آپ کے زوار ہیں، دوستاں سے آپ کے زوار آئے ہیں، ہم اپنی عمر بھر کی کمائی سمیٹ کے، ہم اپنی عمر بھر کی کمائی سمیٹ کے، ہم اپنی عمر بھر کی کمائی سمیٹ کے، ہم اپنے عمر بھر کی کمائی سمیٹ پاک دیدار آئے ہیں، ان دوستاں سے آپ کے زوار آئے ہیں، ان دوستاں سے آپ کے زوار آئے ہیں، شاید صدا اٹھے کوئی ہے نا بلال کی، شاید صدا اٹھے کوئی ہے نا بلال کی، سوچ کے ذریعہ ہر بار آئے ہیں، دوستاں سے آپ کے زوار آئے ہیں، دوستاں سے آپ کے
زوار آئے ہیں ارے آمد قبول کیجئے زوار آئے ہیں ہندوستان سے آئے